جو شخص مظلوم ہو اور چاہے کہ ظالم پر غلبہ حاصل ہو، تو جو مظلوم شخص کسی ظالم کے سامنے 50 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، تو اللہ تعالیٰ اس ظالم کو مغلوب کر کے پڑھنے والے کو غالب کریں گے۔ اس عمل کو، اس ذکر کو خزانہ اعمال کے صفحہ نمبر 8 پر بھی درج کیا گیا ہے۔